تلنگانہ کی تشکیل کے بعد کے سی آر حکومت نے پہلی بار خواتین کو کابینہ میں شامل کیا. ریاست تلنگانہ میں کابینی وزراء میں کیا گیا اضافہ. ریاست کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے بالآخر کابینہ میں توسیع کی, عوام کے تجسس کو توڑ دیا. ٹی ہریش راؤ اور اپنے بیٹے کے ٹی راما راؤ کو دی گئی کابینہ میں جگہ. چھ نئے وزراء کو شامل کیا گیا جن میں ٹی ہریش راؤ, کے ٹی راما راؤ, پی سبیدرا اندر ریڈی, جی کملاکر, ستیاوتی راتھوڑ, پی اجے کمار شامل ہے. نئے وزراء نے حلف بھی لے لیا. بیورو رپورٹ, دا حیدرآباد ایکسپریس.